کیا بات ہے حاکم صاحب، آپ بندہ نواز میں جی کوئی تحریری طور پہ ٹائم کا پتہ نہیں ہے کتنا میرے پاس ہے، جتنا مجھے انشاءاللہ دائرہ وقت میں رہتے ہوئے حاضری کا شرف حاصل کروں گا، جیسے مجھے اشارہ ہوا کلوز کر لوں گا۔ عاشقی کا مزہ آیا گیا، عاشقی کا مزہ آ گیا، عاشقی کا مزہ آیا گیا، مصطفیٰ سے لگی کا، کس کس کو آیا ہے وہ بولے، مصطفیٰ سے لگی کا مزہ آیا گیا، شیر ہے، بولے جبریل چوم کر، آج تو نوکری کا مزہ آیا گیا، آج تو کس کس کو آیا ہے نوکری کا مزہ۔ معراج کی رات ہے، تیرے اور میرے مصطفیٰ آرام فرما رہے ہیں، جبریل کو حکم ہوا کہ مصطفیٰ کے تلووں کو چومو، جبریل تو پہلے بھی آتا تھا لیکن آج کہہ رہا ہے، بولے جبریل تلووں کو چوم کر، بولے جبریل تلووں کو چوم کر، آج تو نوکری کا آج تو نوکری کا مزہ آیا گیا، مصطفیٰ سے لگی کا مزہ آیا گیا، عاشق اب ہر بندہ نہیں سمجھے گا جو میں شعر پڑھنے جا رہا ہوں، ادھر حسین ہے اور سامنے حر ہے، حر سے کون واقف ہو کہہ دے سبحان اللہ۔ آپ حسین سے عرض کر رہے ہیں کہ مولا آگے مت جائیے، آگے بڑا لشکر ہے، میں آپ کو مشورہ دیتا ہوں کسی محفوظ رستے سے آپ واپس چلے جائیں، تو حر سے میرے امام نے فرمایا، حر پیچھے جانے کے مشورے دیتے ہو وہ بھی علی کے بیٹے کو دیتے ہو، اس بات پہ بھی شاید آپ سبحان اللہ نہیں کہہ سکے، وہ بھی علی کے بیٹے کو دیتے ہو۔ میں بات کو مقصد کر رہا ہوں، نماز فجر کا وقت ہے، تیرے اور میرے پاک امام نے حر سے فرمایا، حر جماعت کھڑی ہونے والی ہے، نماز علیحدہ پڑھو گے یا حسین کے پیچھے پڑھو گے؟ حر سوچ میں پڑ گیا، آیا یزید کی طرف سے ہوں، حسین کے پیچھے نماز کیسے پڑھوں، اگر نہیں پڑھتا نمازیں تو پھر بھی مل جائیں گی، یقیناً ایسا امام پھر نہیں ملے گا۔ تو اس بات کو دیکھتے ہوئے ایک شعر سنیے گا، آئے پیچھے حر ہے تو آگے ہے علی، پیچھے حر ہے تو آگے ہے ابن علی، با وفا مقتدی کا مزہ آیا گیا، مصطفیٰ سے لگی کا مزہ آیا گیا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ
با وفا مقتدی کا مزہ آ گیا، مصطفیٰ سے لگی کا مزہ آ گیا۔ میں بھی تھا تھے فرشتے بہاکم وہاں، میں بھی تھا تھے فرشتے بہاکم وہاں، با خدا حاضری کا مزہ آیا گیا، مصطفیٰ سے لگی کا مزہ آیا گیا۔